नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम लोग ये जान रहे थे कि हमारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब मराज पर किन किन लोगों का मुशाहिदा किया, उनको किन कैफ़ियत में पाया। तो आज हमने पहली वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बुराक पर अपना सफ़र शुरू किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ कहाँ नवाफिल अदा किए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे यहूद के दाई ने पुकारा और कैसे ईसाइयों के दाई ने पुकारा और कैसे दुनिया का मुशाहिदा फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को भी जवाब नहीं दिया और अपनी उम्मत को बचा लिया। तो आज हम इसको फर्दर डिस्कस करते हैं। जब हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया का भी मुशाहिदा करवा दिया गया कि वो एक बूढ़ी औरत की शक्ल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके बाद ख़यानती शख्स की मिसाल दिखाई गई। वो ऐसे दिखाई गई कि एक शख्स है जो घड़ा उठाता है मगर उससे उठाया नहीं जाता। तो ये वो शख्स है जो लोगों की इमानतें रखता है मगर अदा नहीं करता, बल्कि अपने पास रखने के दर पर होता है। यानी वो घड़ा जो उठाता है वो किसी का घड़ा उठा के अपने पास रखने के दर पर है, लेकिन उसे उठाया नहीं जा रहा। वो लोगों की इमानतें अपने पास रख रहा है और उनको वापस करने की उसकी कोई नीयत ही नहीं है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करते चलें कि बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि ऐसे काम जिनके शुरू में वाओ आती है उनसे डरना चाहिए, जैसे कि वलायत, हाकिम बनना, जज बनना। कि जज बन के आप किसी के लिए किसी के हक़ में गलत फ़ैसला भी तो आपसे हो सकता है, इससे भी बचो। वज़ारत, वज़ीर बनना, वज़ीर बन के आप अपनी ज़ात को तरजीह देंगे, फिर ख़यानत भी करेंगे। और वसायत, किसी की वसीयत का बोझ उठाना। वकालत करना, झूठ वकालत का बस वकालत जो है वो झूठ के बगैर हो ही नहीं सकती आजकल। और वदीयत यानी इमानत उठाना, किसी की इमानत उठाओ और उसको वापस ना करो तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। इसी शख्स की मिसाल दिखाई गई है जो घड़ा उठाता है मगर उसे उठाया नहीं जा रहा। तो इस तरह के कामों से डरना चाहिए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेनमाजी शख्स की मिसाल दिखाई गई, यानी बेनमाजी शख्स का मुशाहिदा कराया गया कि एक कौम है जिनके सर पत्थरों से फोड़े जाते हैं। जब उनके सर रेज़ा रेज़ा हो जाते हैं वो फिर पहली हालत में जुड़ जाते हैं। माज़ल्लाह के देखें ये कितना सख्त आलम है कि कौम है जिसके सर पत्थरों से फोड़े जा रहे हैं, खुल रहे हैं, रेज़ा रेज़ा चकनाचूर उनके सर कर दिए जाते हैं और फिर वो पहली हालत में जुड़ जाते हैं और फिर दोबारा उनके सर दोबारा पत्थरों से फोड़े जाते हैं और खोल दिए जाते हैं, रेज़ा रेज़ा किए जाते हैं। तो ये वो लोग हैं जिनके दिल नमाज में बोझल होते हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ नमाज में बोझल होने का है। अभी ये जो नमाज बिल्कुल ही अदा नहीं करते उनका वल्लाहु आलम क्या हाल होगा, लेकिन जिन लोगों के दिल बोझल होते हैं उनका मुशाहिदा करवाया गया है कि उनका ये हाल होगा। अल्लाह ताला हम लोगों का दिल नमाज में लगाए और अच्छी से अच्छी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़कात अदा ना करने की कैफियत दिखाई गई और वो ऐसी कौम दिखाई गई जिनके आगे पीछे बहुत बुरे ज़ख़म हैं, यानी उनके जिस्म पर आगे और पीछे बहुत बुरे ज़ख़म हैं और वो ऊँट और बकरियों की तरह भागते हैं। इन्हें थोड़ के दरख्त से ज़रकूम का फल खिलाया जाता है और ये शदीद कड़वा फल है, जो है ये बहुत ही ज़्यादा कड़वा फल होता है। ऐसे लोगों का हाल ये बताया गया है जो ज़कात अदा नहीं करते कि अल्लाह माफ़ करे, उनको ज़रकूम का फल खिलाया जाएगा। अल्लाह ताला हमें इससे बचाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को ऊँट और बकरियों की तरह भागते देखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ये अपनी माल से ज़कात नहीं देते थे, इसलिए इस हाल में है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ज़ानी लोग लाए गए। उनके ये वो लोग एक ऐसी कौम दिखाई गई जिनके आगे भुने हुए बेहतरीन गोश्त ऐसी कौम दिखाई गई जिनके आगे भुना हुआ बेहतरीन गोश्त रखा गया और दूसरी तरफ कच्चा और बदबूदार गोश्त था और ये लोग इस बदबूदार और कच्चे गोश्त को खा रहे थे।
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ لوگ کون سے ہیں؟ تو آپ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ امتی ہیں جو شادی شدہ ہو کر دوسرے مرد اور دوسری عورتوں کے پاس وقت گزارتے ہیں، یعنی بدکاری میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو ان لوگوں میں بھی شامل ہونے سے بچائے اور ہر طرح کے گناہ سے دور رکھے، آمین۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ایسی لکڑی دکھائی گئی کہ وہ جس کپڑے یا چیز سے گزرتی ہے وہ اسے چیر پھاڑ کر دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے راستے پر چھپے رہتے ہیں اور جب لوگ گزرتے ہیں تو وہ ان کا مال لوٹ لیتے ہیں، جبکہ ان کو قرآن میں اس پورے کام سے منع کیا گیا ہے۔ یہ ڈاکو لوگ ہیں، یعنی جو لوگوں کو چوری کرتے ہیں لوگوں کا مال، اور جو ڈاکو ہیں وہ لوگوں کی مثال ایسے دی گئی ہے جیسے ایک لکڑی ہو جو جس بھی کپڑے یا چیز سے گزرتی ہے اس کو چیر پھاڑ دیتی ہے، یعنی اس کو لوٹ لیتی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سود خور کی مثال دکھائی گئی جو خون کی نہر میں تیرتا جا رہا ہے اور اس کے منہ میں جہنم کے پتھر ڈالے جا رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے وہ لوگ ہیں، یعنی یہ جو لوگ خون کی نہر میں تیر رہے ہیں اور ان کے منہ میں جن پتھر ڈالے جا رہے ہیں جہنم کے، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہوں گے جو سود کھاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سود جیسی بیماری سے بھی محفوظ رکھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولوی حضرات، مبلغ اور وعظ و وصیت کرنے والے لوگوں کا مشاہدہ کیا۔ وہ کچھ ایسا تھا کہ ایک قوم کی زبانیں اور ہونٹ جہنم کی کینچی سے کاٹے جا رہے تھے، پھر ٹھیک ہو جاتے تھے اور دوبارہ اسی طرح جہنم کی کینچی سے کاٹے جاتے تھے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ امتی ہیں جن کی تقریروں سے فتنے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ خود بے عمل ہوں اور دوسروں کو عمل صالحہ کرنے کی تلقین کرتے ہوں۔ تو یہاں سے آپ حساب لگائیں کہ یہ جو مولوی حضرات ہیں، مبلغ ہوتے ہیں یا وعظ و وصیت کرنے والے ہیں، ان لوگوں کے اوپر کتنی بڑی ذمہ داری ہے، اور اگر یہ صحیح تھے، اگر ان کی باتوں کی وجہ سے فتنے کھڑے ہو جائیں اور خود وہ عمل صالحہ کرنے والے نہ ہوں، لوگوں کو تلقین کرنے والے ہوں، تو ایسے لوگوں کو بھی کس قدر سخت سزا دی گئی ہے، کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشاہدہ اللہ تعالیٰ کروا رہے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشاہدہ غیبت کرنے والوں کا کروایا گیا۔ وہ اپنے چہرے اور سینے کو تانبے کے ناخن سے نوچ رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کی غیبت کرنے پر تلے رہتے ہیں اور لوگوں کی عزتیں کم کرنے کے در پر ہوتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ امتی ہیں جو غیبت کرنے والے ہوں گے، یعنی کہ کسی نے کسی کی خوبی بیان کی اور کہ اس سے برداشت ہی نہیں ہوتا اور وہ فوراً حسد کرنے لگ جاتا ہے اور اس کی عزت کم کرنے کی کوشش میں لگ جاتا ہے، کسی کی تعریف سن کر اس کی برائی کرنے لگ جاتے ہیں، نقص نکالنے لگ جاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں یعنی جو اپنے سینے اور اپنے چہرے کو تانبے کے ناخن سے نوچ رہے تھے۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو غیبت جیسی بیماری سے محفوظ رکھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک پتھر دکھایا گیا جس میں سے بہت بڑا بیل نکلتا ہے اور وہ ارادہ کرتا ہے کہ وہ جہاں سے نکلا ہے واپس لوٹ جائے۔ اب آپ خود بتائیں کہ ایک پتھر میں سے ایک بیل نکلا ہے، کیا وہ واپس لوٹ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو اسی طریقے سے وہ بیل جو ہے وہ دوبارہ اپنی جگہ پر واپس جانے کی کوشش کرتا ہے مگر اس سے دوبارہ جایا نہیں جاتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ آپ کی امت کے گالی گلوچ کرنے والے لوگ ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ جو ان کے منہ سے لفظ نکلا ہے یہ دوبارہ اپنے منہ میں چلا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ہم مزید آگے بھی جانیں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کون کون سی چیزوں کے مشاہدات کیے اور کیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انبیاء کی جماعت کروائی اور کیسے آپ نے آسمانوں کی سیر کی۔ تو آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اختتام کرتے ہیں اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے
اور جانیں گے شب معراج کا مزید واقعہ۔ تب تک مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم دین سیکھنے اور سکھانے والا بنائے۔ آمین۔